اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جاتا ہے، ای المسلمین افضل، کہ مسلمانوں میں سب سے بہترین کون ہے، سب سے بہتر اور افضل کون ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من سلم المسلمون من لسانه ویده، جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان بھائی محفوظ ہو، وہ سب سے بہترین اور سب سے افضل اور بہتر مسلمان ہے۔